السلام علیکم، میں ہوں ذوالقرنین احمد۔ دا میرر آف ڈیز کے ذریعے پیش کیے جا رہے ایک منٹ کے مدرسے میں آپ کا استقبال ہے۔ آج کا سبق ہے سبق نمبر 13، ترجمہ اذکار نماز۔ بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں۔ الرحمن، جو بڑا مہربان الرحیم، نہایت رحم والا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے معنی ہوئے، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ نماز کی سنتیں: ثنا پڑھنا، تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا، تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا۔ بڑے بڑے گناہ جو بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے، اور ایک گناہ بھی اوپر سے نیچے گرا دینے یعنی جنت سے جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے، مگر اللہ تعالیٰ جس پر فضل فرمائے۔ آر دلانا یعنی کسی کو اس کے پچھلے گناہ پر شرمندہ کرنا، کسی کے نقصان پر خوش ہونا۔ تکبر کرنا یعنی اپنے کو بڑا اور دوسرے کو حقیر سمجھنا۔ گناہ کے نقصانات جو دنیا میں پیش آتے ہیں، توبہ کا ارادہ کمزور ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ بلا توبہ ہی موت آ جاتی ہے۔ چند روز میں اس گناہ کی برائی دل سے نکل جاتی ہے اور کھلم کھلا گناہ کرنے لگتا ہے، جس کی وجہ سے معافی اور مغفرت سے دور ہو جاتا ہے۔ چونکہ ہر گناہ دشمنان خدا میں سے کسی کی میراث ہے، لہٰذا یہ شخص ان ملعون قوموں کا وارث بنتا ہے۔ اور حدیث میں ہے کہ جو شخص کسی قوم کی وجہ بنائے وہ انہی میں شمار ہوگا، لہٰذا توبہ میں دیر نہ کرے۔ طاعت کے فائدے جو دنیا میں ملتے ہیں، طاعت کی برکت سے اس شخص کی اولاد تک کو نفع پہنچتا ہے۔ زندگی میں غیبی بشارت نصیب ہوتی ہے، مثلا اچھا خواب دیکھ لیا جس سے اللہ کے ساتھ محبت اور حسن ظن بڑھ گیا، جس سے مزید نیک اعمال کی توفیق ہو جاتی ہے۔ فرشتے مرتے وقت جنت کی اور وہاں کی نعمتوں کی اور حق تعالیٰ کی رضا کی خوشخبری سناتے۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اینڈ سبسکرائب کیجیے۔